آداب ناظرین، سنگاریڈی FTR نیوز۔ سنگاریڈی کے گاندھی IIT انڈین انسٹیٹیوٹ آف ٹیکنالوجی حیدرآباد میں G1 لائٹ اسمارٹ ICU میڈیکل وینٹیلیٹر کا ڈاکٹر تمل سائی سوندرراجن، گورنر تلنگانہ نے افتتاح کیا اور انہوں نے کہا کہ طلباء تحقیق پر توجہ دیں۔ ایجاد کردہ وینٹیلیٹر کو دیکھا تو خوشی ہوئی اور امید کرتی ہوں کہ صحت مند رہیں اور کسی کو وینٹیلیٹر کی ضرورت نہ پڑے۔ انہوں نے طلباء کو مبارکباد دیتے ہوئے کہا کہ اپنے جذبے کو برقرار رکھیں اور تحقیق پر توجہ دیں۔ اس موقع پر VR موہن ریڈی، چیئرمین HIIT، BS مورتی، پروفیسر ڈائریکٹر ہنمنتراؤ، کلکٹر ضلع سنگاریڈی رمنا کمار، SP ضلع سنگاریڈی کے علاوہ فیکلٹی، پروفیسر اور طلباء دیگر موجود تھے۔